اسلام علیکم میرے پیارے ویورز، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خیریت ہے جناب؟ اج سیٹرڈے آ اور 26 اگست 2023، تو موسم ہن کافی حد تک جڑا ہے وہ گرمی کا زور ٹوٹ گیا ہے۔ اج سانو جناب گزٹڈ ہالیڈے آ فرام آفس، تو میں اپنے کھیتوں کا جناب رخ کر لیا، ہرے بھرے کھیت، چھٹی والے دن جناب کھیتاں چاون دا ایک اپنا ہی مزہ ہے۔ ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے، ہلکی ہلکی، بڑا ہی پیارا موسم، تے ایتھے جناب نشہ مینوں ایک اپنے کھیتاں چاون دا، گرینری ویکھن دا، مطلب فصلاں دیکھنیاں، اے قدرت دا ایک حسن ہے۔ یہ ساری چیزاں جناب ویکھن تو بعد پھر ایک سوچ ایک جگہ تے فوکس ہو جاندی ہے، بھی سب کچھ پیدا کرنے والا کون ہے، ان کا کریٹر کون ہے؟ تو وہ پھر یہ ہے جی اللہ تعالیٰ، کیونکہ اللہ تو نہیں کسی نے ویکھیا، لیکن اللہ آپ کے ہونے کے ثبوت دینا، پتہ لگتا ہے ہر چیز کو، ہر چیز کو۔ ایک آیا کہ ایک بے شک ہے پودا چھوٹا جا، یہ پودا جناب یہ کنے بیج لاتے، کنے لاتے، کوئی تو یہ انجینئر ہے نا، بس وہ ہی اللہ جی، اللہ کی یاد اتنے آ کے زیادہ آدھی بندے تازہ ہوں۔ جس طرح بندہ چلا جاتا ہے بعض اوقات اتنے سلانا ٹور پہ، مری نران کگان، یا مطلب کتنے بھی اپنے بڑی ویلیز نے، نیلم ویلی، کمرات ویلی، یہ وہ، تو وڈے وڈے پہاڑ، ایڈے وڈے پہاڑ کے سورج نہیں نظر آتا چیز جلدی اتنے، وہ ساری چیزوں ویکھ کے ایک احساس ہوں پیدا کہ یار انہوں نے آخر کسی نے بنایا بھی ہے، کہ کون ہے؟ بس وہ ہی اللہ تعالیٰ جی۔ غائب بننا ساڈا دیکھو جی ایک یقین ہے، ساڈا ایک ایمان ہے آ سرکار تے، بھی اسی تو آپ سرکار نو بھی نہیں ویکھیا، لیکن ساڈا یقین ہے کہ ساڈے رسول دے صحابہ کرام سی، اللہ تعالیٰ ہے، یہ ساری چیزاں ساڈے مذہب دے متعلقہ جنیاں نے، یہ سانوں پتہ لگتا ہے، یہ صرف یہ ساڈا ایمان ہے۔ تو فصلاں دیکھو جی ایک دی پیاری ماشاء اللہ مکی دی فصل ہے، دیکھو ایک تھوڑی جی ماٹھی فصل رہ گئی، کیونکہ فصل کے اتنے انہوں نے فصل لا دیتی، تھوڑا جہا زمین کوئی، جس طرح بندہ تھک جاتا ہے نا، تھکیا بندہ کو 5-7 گھنٹے لگاتار ڈیوٹی کرے، اس تو بعد انہوں گھنٹہ کو ڈیڑھ ریسٹ مل جائے، تو پھر ریسٹور ہو جاتی اس کی انرجی، وہ دوبارہ کام کرنے دے پھر قابل ہو جاتا۔ اسی طرح زمین ساڈیاں بھی یہ چیز نے سیم، لیکن اتنے زمینوں سہا نہیں آتا، ایک فصل چکتے ہیں اتوں دوجی فصل لا دیں فوری، کھاد کا استعمال ہو رہا بے تاشا، تو جدو ساری خوراک دے وچ کھاد ہے تو اندر چو انرجیٹک چیز نہیں رہ جاندی، تو ساری خوراک بھی پھر وہ جی، تو اگو پھر بندے جنہوں نے کھانے وہ بھی پھر وہ جی نے، ایویں فارمی ٹائپ جہ بنے پے نے، وہ 2 کلومیٹر پیدل نہیں چل سکتے، کوئی شوگر کا مریض ہے، کوئی ہارٹ کا مریض ہے، کوئی گردیاں کا مریض ہے، مطلب ہر انسان اتنے بیماریاں بے حسابیاں نے، کیونکہ اسی ہارڈ ورک چھڈ دیتا، اسی محنت چھڈ دیتی، پسینہ نہیں باندے، ہر کام اسی مشینری تو لینا شروع کر دیتا ہے، لیٹسٹ دور جدید ٹیکنالوجی دے تحت ہر چیز ایتھے ہے۔ تے او دیکھو جی پرانے لوگ ہوندے سی، 100-100 سال انہوں کی ایج ہو جاندی سی، تو بلداں دے نال ٹگیاں نال ہل چلاندے سی، ہن جناب ٹریکٹر نے ہل چلاون دے، مشیناں آ گئیاں، ہر چیز مشیناں تے کام ہون لگ پیا، تو ساری زندگی ہوتی جاتی ہے دن ب دن آرٹیفیشل جی، ایویں کوئی سواد نہیں یہ، ہر بندہ جناب سرانے دوائیاں دے پڑے پے نے، یہ تو کوئی پھر گل نہیں۔ تو ماشاء اللہ موسم بہت پیارا ہے، تو تسی جس جڑا جڑا پاؤ میرا ویڈیو ویکھ رہا ہے وہ کمنٹ دے وچ ضرور دسیا جی تہاڈے علاقے کا موسم کیسا ہے، تو کی سین ہے۔ اللہ حافظ، تو تمہیں ملتے ہیں ایک نویں ویڈیو کے نال، ساڈے نال رہا جی، شکریہ۔